13 مئی کو لندن کے اندر دن 1 بجے اوورسیز کشمیریوں نے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی اپیل پہ پاکستانی سفارت خانے کے سامنے ایک بھرپور احتجاج رکھا ہے. میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو دیارے غیر کے اندر اپنے ہم وطنوں کا دکھ درد اور کرب محسوس کرتے ہوئے ہمارے ساتھ جڑت کا احساس دلاتے ہوئے وہاں پہ اچور بہو نے یہ بھی اعلان کیا کہ اگر یہ جبر جاری رہا تو نہ صرف ہم احتجاج کریں گے بلکہ وہاں سفارت خانوں کے سامنے ہم احتجاجی دھرنے بھی دیں, جو تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا. کیونکہ کل ہم نے اعلان کیا تھا کہ سبزی والی گاڑیاں نہ جائیں, اگر کوئی بیچتا ہے تو اس سے میری اپیل ہے, گزارش ہے کہ وہ اگر کس نے کہیں پتن کے مقام پہ کہیں گاڑی کھڑی کیا تو وہ اس کو واپس بیک کر لے. سبزیوں کے حوالے سے ہم نے ایک پالیسی بنائی ہے, لیکن وہ اس کے لیے کہ جو سبزیاں اندر موجود ہے, کوئی نئی سبزی فروٹ مرغا یہ ہماری آپ سارے سے گزارش ہے کہ اگر کوئی لانا چاہتا تھا راستے میں رکا تو برائے مہربانی وہ اس کو, ہم نہیں چاہتے کسی کا نقصان ہو, کیونکہ سارے ہم سب ایک ہیں, ہم سب آپ اس تحریک میں شامل ہیں, تو اس لیے اس کو نہ کیجیے گا. دوسری بات جو آخری بات کر کے میں اجازت چاہوں گا کہ پرسوں آج 10 مئی ہے, کل 11 کو ہمارا, اور دوسری بات جو پٹرول پمپس ہیں, پٹرول پمپ کے حوالے سے ہمارا کوئی وہ ہڑتال کا وہ نہیں ہے, لیکن جو لوگ اپنی گاڑیاں لے جانا چاہتے ہیں اس مارچ کے اندر وہ فیول بھر دیں, ان میں فیول ان میں بھر دیں, ہو سکتا ہے کہ آپ کو مزید فیول نہ ملے. یہ ان سے جو گزارش ہے آج یہ آج رات 8 بجے سے 12 بجے تک, کیونکہ ہم جب دن کو کریں گے تو بدمزگی پتا ہوگی کہ دکان بند کر کے تو ہم اسے کہیں گے کہ تم وہ ایئر کو بانا کرے, یہ نہیں ہوگا. آج رات 8 بجے سے 12 بجے تک اپنی ٹنکیاں اپنے فیول بھر دیں, یہ دورانیاں یہی ہے, اس دوران وہ اپنا وہ سارا وہ بندوبست کر دیں. اور دوسری جو آخری اچھا یہ جو آخری جو بات کر کے میں اجازت چاہوں, تو آپ کا بہت شکریہ کہ بہت دیر سے آپ اپنا تشدد برداشت کر رہے ہیں. تو آخری جو بات وہ یہی ہے, ایک تو یہ کہ دکانیں بھی بند ہوں گی, شٹر بھی بند ہوں گے, گاڑیاں بھی بند ہوں گی, اسکولز بند, کالجز بند, انشاءاللہ عدالتیں بھی بند, دفتر بھی بند ہوں گے, سب سارا نظام درہم برہم ہوگا, کوئی کسی کو کوئی بہانہ نہیں ہے. تو ساروں سے میری گزارش ہے کہ یہ جو پرسوں, یعنی کہ ہمارا مارچ روکا جاتا ہے, نہیں روکا جاتا, پرسوں 12 مئی کو 12 بجے پوری قوت کے ساتھ کشمیر قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں, مندر قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. اچھا جو ہمارے قافلے آئیں گے پرسوں, ایک تو میں نے پہلے بتایا کہ ستنوتی مانگ تھوڑا وہ, پھر راولا کوٹ سارا کھائی گلا وہ, کیونکہ اس جلوس کے ساتھ آئے گا. پانی والا ہمارے یہاں نہیں آئے گا, پانی والا آگے شامل ہوگا, پانی والا کا جو پورا حلقہ ہے اور جنڈالا پانی والا یہ سارے آگے شامل ہوں گے. جو پرسوں دن 12 بجے راولا کوٹ کالج گراؤنڈ میں جمع ہوئیے گا, پرسوں دن 12 بجے اپنی پوری تیاری کے ساتھ اپنی گاڑیاں جو ہے وہ آپ نے, یہ جو پوٹھی والی ہماری روڈ ہے, یہ جو تھانے کے جو سری نگر بیکر سے آگے جو سڑک ہے یا سپلائی بازار دھرنے سے آگے سڑک ہے, اس پہ جو آپ نے ان کو کھڑا کرنا ہے, دونوں سڑکیں دونوں سائڈ آپ نے گاڑیاں تمام وہاں کھڑی کرنی ہے, گاڑیاں وہاں کھڑی کر کے کالج گراؤنڈ میں آپ نے آنا, پرسوں جو ہے آپ نے آنا ہے جو اس کالج گراؤنڈ میں, وہاں سے ہم استقبال کے لیے جب وہ پہنچیں گے ڈی چوک میں, اور وہاں ان کو لیتے ہوئے ہم پھر آگے اپنی گاڑیوں میں اس مارچ کا حصہ بنیں گے. اچھا گرفتاریوں کی صورت میں
مطلب ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے کہ کسی کی بھی گرفتاری نہ ہو، لیکن پھر بھی اگر گرفتاری ہو جاتی ہے تو بس نہ ہم نے مارچ روکنا ہے نہ ہم نے احتجاج روکنا ہے، کوئی نئی پالیسی نہیں، کوئی کہے جی کہ ان کی پالیسی تھی، کوئی پالیسی نہیں ہے، نوٹیفکیشن دے احتجاج بس وہ جاری رسی، وہ ہم نے جو ہمارے ذمہ داران بالخصوص جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے، جو مرکزی ہماری کمیٹی ہے، ہم نے سیکنڈ لائن اور تھرڈ لائن اس کا اعلان ہم کر کے ویڈیو ریکارڈ کر کے خفیہ رکھ چکے ہیں، وہ آپ کے سامنے آ چکے ہیں کہ اس کے بعد آپ نے کن لوگوں کو فالو کرنا ہے، وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے وقت پر آ جائیں گی، وقت سے پہلے نہیں آئیں گی، وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ ہمارے یہاں راولہ کوٹ کے اندر پوری ایک ہماری سٹی کی عوامی ایکشن کمیٹی بنی ہوئی ہے، اس کو آپ نے فالو کرنا ہے، سارے لوگ گرفتار نہیں ہو سکتے، تو اس کو آپ نے فالو کرنا ہے جو ایکشن کمیٹی کے ذمہ داران ہیں، اور دوسری بات جو ہمارے انتظامی کمیٹی ہوگی اس کی ایک خاص پہچان ہوگی، اس کی اورنج کلر کی جیکٹ ہوگی، اس پہ اوپر سٹیکر بھی لگا ہوگا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا، اورنج کلر کی ایک ہی رنگ کی جیکٹس ہوگی، ہمارے انتظامی کمیٹی ہوگی جو ایکشن کمیٹی کے ذمہ داران ہوں گے، جو ساری جو انتظامات وہ ساری چیزیں کریں گے وہ ان کے ساتھ انہیں وہ جیکٹس پہنی ہوگی، ہم نے ان کو فالو کرنا ہے۔ تو اس حوالے سے میری جو آپ سے اپیل ہے کہ آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا، سروس بند ہوئی سلو ہوئی نہیں، آپ سلو انہیں کتنی پچھلے ترے دن تو جانی بجی سلو کتنی نہیں، تو کدا بند بھی ہوئی تو تسے اے نا رکنا نہیں، باہر لازمی ہے نا، اے نہیں کہ اپنا لاک ڈاؤن ہی کری تو شٹر تو پہیا سارا کے جام کری تو کہہ رہے تھے رہی اچھا یہ مناسب گل نہیں، جیتے جیتے تھے آپ پیدل جلی کا شہر نے روک کر رہا، یہ تسلسل ہو سی ہے، بالکل تسلسل ہو سی ہے، نہیں انہوں نے لگا کے ایک طرح صرف کل نے چھٹی تھی بس، اس کے بعد یہ تسلسل جاری رہ سی اور فائنل راؤنڈ ہے، اب یہ فیصلہ کون لڑائی ہے، اب مزید جو ہے اس میں کوئی نہیں رہ گیا، تو اس لیے سارے ایک تو یہ پھر ایک بار آپ سے اپیل کروں گا، ایک تو اپنے پورے یہ جو کل ریاستی دہشت گردی کی گئی اس حوالے سے نعرے لگاؤں گا، اور اس پہلے اس یقین کے ساتھ کہ یہ جو لوگ آپ یہاں پہ کھڑے ہیں کہ آپ سارے لوگ اس مارچ کا پورے عزم ارادے نیت جوش جذبے کے ساتھ اپنے حقوق کے لیے اپنے بچے مستقبل کے لیے اس کو جاد سمجھ کے اس کو صدقہ جاریہ کی سمجھ کے پرسوں اس مارچ میں شریک ہوں گے، سارے شریک ہوں گے، سارے مارچ میں شریک ہوں گے، اور انشاءاللہ باقیوں بھی دعوت دیں گے جو یہاں پہ موجود نہیں ہیں، ساروں نے اس کا حصہ بننا ہے۔ اور ایک اور بات آپ کے ذریعے کہ اپنے گھروں کے اندر بزرگوں سے ماں بہنوں سے بیٹیوں سے اپیل کیجئے گا، پہلے بھی میں نے کہا علماء سے ان سے بھی گزارش کہ گھروں میں رہ کر بچوں ماؤں بہنوں سے بزرگوں سے اپیل ہے، آپ کے ذریعے اپیل ہے، دنیا کے ذریعے اپیل ہے کہ اس طرح کی کامیابی کے لیے ہم سار حکامت کے لیے رب تعالیٰ کی مدد اور نصرت کے لیے آخری فتح کے لیے دعا کیجئے گا۔ میں سمجھتا ہوں آپ گھروں میں رہ کے ہماری مائیں بہنیں وہ اس طریق میں ستار بنے گی، انشاءاللہ ستار بنے گی۔ کہیں چھاپے مارے گئے اس کا منہ توڑ جواب دے، پہلے مجھ سے پہلے پیشرم کر رہی نے اس حوالے سے بات کر دی کہ چھاپے مار لیا تو نقصان نے ذمہ دار اتھے کمشنر ڈی آئی جی ایس پی تو ڈی سی ہو سیا، کوئی حالات خراب ہوئے کوئی کچھ ہویا اس نے ذمہ دار ہے چار لوگوں کو سیا، کوئی اور نہیں آنے لگا، کوئی پولیس اہلکار کوئی جنہیں تو سکنا انہیں کھیل کھیلنے جو ٹیکٹس استعمال کر رہے ہیں کوئی نہیں آنے لگا، تو چار لوگ ہو لیا، اور تو چار لوگ یاد رکھا کہ نہ سمجھا کہ تس کسا پر جبرست ہے، اوئے ڈوڈیال نہ ہو، اے ڈوڈیال نہ، اے ڈوڈیال نہیں ہے، یہ بندر نہیں ہے، یہ پونچھ ہے،
یہ سبسل علی اور ملی کان کے وارثوں کی ترتی ہے، یہ بادر علی خان کے وارثوں کی ترتی ہے، یہ شہدا کے وارثوں کی ترتی ہے، یہ غازیوں کے ورثہ کی ترتی ہے، یہ ڈوڈیال نہیں ہے، یہ بمبر نہیں ہے، یہ مت بولو کہ یہ ڈوڈیال ہے بمبر ہے۔ اٹھے صرف تسنیاں شلوارا چوکے لڑکیاں تو لڑکیاں کشتیاں ایسی نہیں تو یہ نہ ہونے لگا کہ خالی پتر کہیں یہ جڑے تو دفتر بھیجے رہے نا جڑے بھیجی اترا ظالمانہ حکم جاری کر رہا شاہ تو جڑا شاہ نے وفادار بننے تو پھر عوام تسی کولا پوچھی ہے یہ عوام جس طرح عوام ترکی اندر باہر نکلی سی اور جس طرح انقلاب فرانس کے باہر نکلی تھی اور ظالم اور جابر اس ملکہ کے خلاف نکلی تھی یہ جو ہماری یہ جو جدوجہد ہے یہ انقلاب انشاءاللہ اسی طرح جا رہا ہے۔ یہ 76 سالوں سے یہ جو ظالم جابر حکمران طبقہ ہم پہ مسلط ہے، یہ جو اس کا ساری نظام ہے، یہ اس کو جو ہے اس کو سبق سکھانے کے لیے یہ لوگ باہر نکلے ہیں۔ تو آخر میں چند نعرے لگاؤں گا لیکن پورے جوش اور جذبے کے ساتھ جواب دیجئے گا۔ فتح کے سب موت ہے، خدا تمہارے ساتھ، رسول تمہارے ساتھ، نفتے سمیٹ کے مہنگی بجلی کے خلاف، حکمرانوں کی مراد کے خلاف، ظالم حکمرانوں کے خلاف، یزیدیت کے خلاف، فتح تمہاری منتظر، کبھی تو ہوگی روشنی، کبھی تو ہوگا سویرا، مظفر آباد کا منتظر، مظفر آباد کی عوام کی طرف سے آپ کو پکاؤں میں کہ اس لانگ مارچ کے حوالے سے مظفر آباد کا منتظر، فتح تمہاری منتظر، مظفر آباد کا منتظر، نو مہینہ اے چھاپے چھاپے، اے چھاپے چھاپے، اے پتھر بندے ڈالے، اے پتھر بندے ڈالے ڈالے، اے ناکے چھاپے ناکے چھاپے، اے گنڈا گردی، اے گنڈا گردی، اے دہشت گردی، اے پولیس گردی، اے پولیس گردی، اے گنڈا گردی، اے دہشت گردی، اے چھاپے چھاپے، اے شلنگ بلنگ، اے گولی لاٹھی، اے گولی لاٹھی، اے چھاپے چھاپے، اے گنڈا گردی، اے گنڈا گردی، اے دہشت گردی، اے دہشت گردی، اے پتھر بندے ڈالے ڈالے، اے ڈالے ڈالے، اے پتھر بندے ڈالے ڈالے، اے ڈالے ڈالے، اے ڈالے ڈالے، اے دہشت گردی، اے ایف سی پی سی، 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 اے دہشت گردی، اے دہشت گردی، اے گنڈا گردی، اے پولیس گردی، اے پولیس گردی، مسلط یا چتو چے، مسلط یا چتو چے۔ شکریہ، پوری قوت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ پرسوں 12 بجے کالج گراؤنڈ میں پہنچے گا۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔